آپ بتائیں آج پوری دنیا میں تاریخ میں پتہ چل گیا کہ یہ امریکہ نے آپریشن سائیکلون جو شروع کیا تھا روس کے خلاف، اور جب اس کا نمائندہ چارلی ولسن ضیاء الحق سے ملنے آیا کہ ہم نے آپ کے ہاں بیٹھ کر پاکستان کو اڈا بنا کر ہم نے افغانستان میں یہ آپریشن کرنا ہے، تو ضیاء الحق نے کہا کہ بھائی اگر تم آپریشن سائیکلون کی بنیاد پر کام کرو گے تو تمہیں کامیابی نہیں ہوگی، اس کو جہاد قرار دو، کاغذات میں تمہارا آپریشن سائیکلون ہو لیکن اس کو جہاد کا لفظ بولو گے تو یہاں کے مذہبی لوگوں سے اس کے حق میں فتوے لے کر ان لوگوں سے آگے بروئے کار لا کر ان سے کیا ہے کام لیا جا سکتا ہے۔ جی ضیاء الحق کے مشورے پر وہ چارلی ولسن کہتا ہے کہ ہم نے پھر اس کو جہاد کا ٹائٹل دیا، پھر اس کے مطابق فتوے لکھوائے، اس کے مطابق تحریریں لکھوائیں، اور غلط طور پر سید احمد شہید کی تحریک کو استعمال کیا، تحریک ریشمی رومال کا غلط